اللہ خاموشی دا تسی بھی سلسلہ توڑو پتہ لگے ما سب تقریرا کرنی ہے سنگلے آ شاہ صاحب کا واقعہ کدو شریف آتا ہے ساری دنیا سے لوگوں سنیا اور تقریر ڈیڑھ گھنٹے کی مکن تو بعد بھی لوگ آتے ہیں جی وہ ایک دفعہ سنایا دے تو سنگلے آ گئے اگر خاموشی کا اعزاز کریں گے تو پھر سارے یہی آخر تھی بولو پتا لگے بس تقریر کرنی چند سمے کے اندر بس اتنا ہی عرض کراں گا اللہ وحدہ لا شریک نے قرآن پاک اندر اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی شان و عظمت اور مقام بیان فرمایا اللہ وحدہ لا شریک نے قرآن پاک اندر ارشاد فرمایا کہ اسی سارے نبیوں نو شان عطا فرمائی سارے نبی مقام لے کے آئے سارے نبی عزت عظمت لے کے آئے حضرت آدم رحمت لے کے آئے حضرت موسیٰ رحمت لے کے آئے حضرت عیسیٰ رحمت لے کے آئے حضرت ہود رحمت لے کے آئے ہر نبی رحمت لے کے آیا پر جدو تواڈے میرے آقا دی واری آئی آمنا دے لال دی واری آئی نبیاں دے امام دی واری آئی رسولاں دے سلطان دی واری آئی بازار دے تاجر والے نبی دی واری آئی جانور کا جان والے نبی دی واری آئی خضراں نوں کلمے پڑھاؤ والے نبی دی واری آئی آخری نماز دیکھو نا جی جگاؤنا پہنتا ہے
میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے غلاموں، ہر نبی موعظہ لے کے آیا، کوئی دو موعظے لے کے آیا، کوئی چھ موعظے لے کے آیا، کوئی نو موعظے لے کے آیا، کوئی چند موعظے لے کے آیا. اللہ دا قرآن پڑھو، اللہ نے موجزے انبیاء دے گنتی فرمائے، لیکن تواڈے میرے آقا دی واری آئی، اللہ دا قرآن بولیا قد جاءکم برہان من ربکم. سارے نبی موعظے لے کے آئے، اسا امام الانبیاء نو سر کو لے کے پیراں تک سراپا موعظہ بنا کے روانہ فرمایا. جو تقریراں نے جڑیاں سی کریے مکدیاں نہیں، بس حاضری مخصوص سی دعا ہے، اللہ پاک میری حاضری قبول فرمائے، اللہ پاک سب کا آنا قبول فرمائے، اللہ پاک سادات دے آستانے تو سب کو کچھ نہ کچھ فیض لے کے جان دی توفیق عطا فرمائے. قبلہ شاہ جی دے والد گرامی واسطے عاجزانہ دعا ہے، اللہ پاک قبلہ شاہ جی نو عمر فطری عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ. مولانا فخر الدین رازی صاحب اللہ قبول فرمائے.